मौजा टीवी ऑफिशियल के मोहतरम देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आज से हजारहा साल कबल अल्लाह ताला के हजूर ये दुआ की थी कि परवरदिगार, मैंने एक बेआबो ग्याह वादी में अपनी औलाद को तेरे मोहतरम घर के पास ला बसाया है। ये मैंने इसलिए किया है कि ये लोग यहाँ नमाज कायम करें, लिहाजा तू लोगों के दिलों को इनका मुश्ताक बना और उन्हें खाने को फल दे, शायद कि ये शुक्रगुजार बने। दोस्तों, एक सच्चे मोमिन के दिल से निकली हुई इस दुआ को अल्लाह ताला ने शर्फ कबूलियत बख्शा, जिसका असर आज हर शख्स देख रहा है कि दुनिया के गोशे गोशे, चप्पे चप्पे और कोने कोने से मुसलमान इस घर का रुख कर रहे हैं और जो यहाँ तक नहीं पहुँच पाते वो यहाँ तक पहुँचने के लिए कोशां और ख्वाहिशमंद रहते हैं। ऐसे सच्चे ईमान वाले भी आपको मिलेंगे जो यहाँ तक पहुँचने और इस घर को एक नजर देखने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देना चाहते हैं। हमारे बुजुर्गों ने इस सिलसिले में अजीबो गरीब मिसालें छोड़ी हैं। इन्हीं में से एक मिसाल, एक वाकया आपको सुनाते हैं। दोस्तों, मगरबी अफ्रीका के आखिरी किनारे पर वाक़या एक मुल्क है जिसे जमहूरियत जाम्बिया कहते हैं। इसका दारुल हुकूमत बांजोल है। ये सफरनामा वहीं के रहने वाले शेख उस्मान दाबू नामी एक हाजी का है। आज से तकरीबन 70 साल कबल अपने दारुल हुकूमत बांजोल से अफ्रीका के बरे-आज़म को मगरिब से मशरिक तक तय करते हुए ये 5 साथी मक्का मुकरमा के लिए रवाना हुए। रास्ते में ज्यादातर सफर पैदल तय किया। बहुत मामूली मुसाफत ऐसी होगी जो जानवरों पर सवार होकर तय किया गया होगा। यहाँ तक के बहरे अहमर के किनारे पहुंचकर वहां से कश्ती पर सवार हुए और जद्दा पहुंचे। हाजी उस्मान का बयान है कि हम लोगों ने ये मुसाफत 2 साल से ज्यादा मुद्दत में तय की। असनाए सफर कभी कभार किसी शहर में रुककर ज़्यादा सफर के लिए मेहनत और मजदूरी भी करनी पड़ी। जब जरूरत भर का सामान हासिल हो जाता तो फिर सफर शुरू कर देते। इनका ये सफर अपने अंदर बहुत से अजीब वाकयात और दर्सो इबरत लिए हुए है। दोस्तों, ये सफर क्यों? अवलन तो इस वाक़े को सुनने वालों के जहन में ये सवाल उठ सकता है कि आखिर हज तो उसी शख्स पर फर्ज है जिसके पास ज़्यादा सफर और दीगर खर्च के लिए सामान मौजूद हो। लेकिन इन साथियों ने तंगदस्ती के बावजूद इस कदर तकलीफ और परेशानी क्यों बर्दाश्त की? प्यारे दोस्तों, पूछने पर हाजी उस्मान, जो शायद आज मरहूम हो चुके होंगे, ये जवाब दिया कि ये बात सच है, लेकिन एक दिन हम और हमारे साथी आपस में बैठकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा दोहरा रहे थे कि वो अपने बीवी बच्चे को लेकर बिन खेती वाली वादी में अल्लाह के मोहतरम घर के पास किस तरह पहुंचे। ये सुनकर हमारे एक साथी ने जज्बात भरे अंदाज में कहा कि हम लोग अभी जवान, सेहतमंद और ताकतवर हैं। अगर उस घर की ज़ियारत में कोताही से काम लिया तो अल्लाह ताला के नजदीक हम क्या उज़र पेश करेंगे? खासकर आने वाले याम में कमजोरी का ही सामना करना पड़ेगा। फिर ताखीर क्यों करें? चनाचे उसने हमारे जज्बात को भड़काया और अल्लाह ताला पर भरोसा करके सफर पर उभारा। हम 5 आदमी घर से बैतुल्लाह की ज़ियारत की गर्ज से निकले। हमारे साथ सिर्फ इतना तोशा था जो सिर्फ एक हफ्ते के लिए काफी हो सकता था। हमारा असल मकसद बैतुल्लाह का हज और हुक्म इलाही को पूरा करना था। रास्ते में हमें ऐसी परेशानी, तंगी और मुसीबत का सामना करना पड़ा कि इसका इल्म अल्लाह के अलावा किसी और को नहीं है। कई रातें तो हमने इस कदर भूख की हालत में गुजारी कि मौत सामने नजर आ रही थी। कितनी रातें तो इस हाल में गुजारी कि दरिंदों के खौफ से नींद के लिए पलक भी ना झपकती थी, और कितनी रातें डाकुओं के खौफ से इस तरह गुजारनी पड़ी कि खौफ व हरास हर तरफ से हमारे गिर्द घेरा डाले हुए थे। शेख उस्मान बयान करते हैं कि दौरान सफर एक रात मुझे किसी जहरीले जानवर ने डंग मार दिया, जिसकी वजह से मुझे इस कदर तेज बुखार और सख्त दर्द का सामना करना पड़ा कि ना चलना मुमकिन रहा और ना ही सोना। हत्ता के मौत के आसार मेरी रगों में दौड़ने लगे। चनाचे हमें एक जगह क्याम करना पड़ा। क्याम के दौरान हमारे साथी मुझे छोड़कर काम पर चले जाते। मैं अकेले दिन भर एक दरख्त के नीचे लेटा रहता। एक दिन तन्हाई में शैतान ने मेरे दिल में ये वसवसा डाला कि क्या तेरे लिए यही बेहतर ना था कि तू अपने घर में होता? तू अपने आप पर इतना बोझ क्यों डाल रहा है?
جس کی تیرے پاس طاقت نہیں ہے؟ کیا تجھے معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حج صرف اسی شخص پر فرض کیا ہے جو صاحب استطاعت ہو؟ چنانچہ ان خیالات سے متاثر ہو کر میرا نفس سست پڑنے لگا اور قریب تھا کہ میں اپنی ہمت کھو بیٹھتا۔ میرے ساتھی شام کے وقت جب واپس ہوئے تو ان میں سے ایک نے میرے غمزدہ چہرے کی طرف دیکھا اور میری خیریت دریافت کی۔ میں اس کی طرف متوجہ ہوا اور جلدی سے آنکھوں میں بھرے آنسوؤں کو صاف کر لیا۔ شاید اس نے میری داخلی کیفیت کو محسوس کر لیا، چنانچہ اس نے مجھ سے کہا، اٹھو، وضو کرو اور نماز پڑھو۔ یقین رکھو کہ انشاءاللہ تمہیں خیر و بھلائی ہی حاصل ہوگی، کیونکہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو۔ یہ چیز شاک ہے مگر ڈر رکھنے والوں پر، جو جانتے ہیں کہ بے شک وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے اور یقیناً وہ اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ چنانچہ میں اٹھا، وضو کیا اور نماز پڑھی، جس کے بعد میرے دل کو اطمینان حاصل ہوا اور الحمدللہ وہ غم و حزن جو مجھے لاحق ہوا تھا جاتا رہا۔ 5 آدمیوں پر مشتمل اس قافلے کو شوق کے حرم دھکے دیے جا رہا تھا، جس کی وجہ سے سفر کی تھکان و پریشانی ہیچ معلوم ہوتی تھی۔ راستے کی خطرناکی و سختی ایک معمولی سی چیز تھی۔ حاجی عثمان کہتے ہیں کہ حرمین شریفین پہنچنے کے شوق میں چلتے چلتے اور تکلیفیں مصیبتیں جھیلتے جھیلتے میرے 3 ساتھی ہمارا ساتھ چھوڑ گئے اور اپنے رب کے محترم گھر تک پہنچنے سے پہلے ہی اس سے جا ملے۔ ان میں سے تیسرے ساتھی کا انتقال سمندری سفر میں ہوا۔ اسے جب یہ محسوس ہونے لگا کہ اب اس کی اجل قریب ہے تو اپنے دونوں ساتھیوں کو اس نے ایک عجیب و غریب وصیت کی۔ اس نے کہا، جب مسجد حرام پہنچ جانا تو اللہ تعالیٰ سے عرض کر دینا کہ میں اس سے ملاقات کا بڑا مشتاق تھا، اور اللہ تعالیٰ سے میرے لیے یہ دعا کرنا کہ مجھے اور میری والدہ کو جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت نصیب فرمائے۔ شیخ عثمان بیان کرتے ہیں کہ جب میرا تیسرا ساتھی بھی ساتھ چھوڑ گیا تو مجھے سخت غم لاحق ہوا اور بڑی فکر دامن گیر ہوئی، بلکہ یہ پریشانی میرے نزدیک راستے کی تمام پریشانیوں سے بڑی تھی، کیونکہ وہ ہم میں سے سب سے زیادہ صبر والا اور طاقتور تھا۔ اب مجھے یہ خوف لاحق ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مسجد حرام پہنچنے سے قبل میری بھی موت واقع ہو جائے۔ چنانچہ میں آنے والے دنوں اور گھنٹوں کا اس طرح شمار کر رہا تھا گویا میں چنگاریوں پر بیٹھا ہوا ہوں۔ جب ہم باقی 2 ساتھی جدہ پہنچے تو میری طبیعت خراب ہو گئی اور اس قدر بگڑ گئی کہ مجھے موت سامنے دکھائی دینے لگی۔ اب مجھے یہ ڈر محسوس ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مکہ مکرمہ پہنچنے سے قبل میں بھی اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں۔ چنانچہ میں نے اپنے ساتھی کو یہ وصیت کی کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو مجھے میرے احرام ہی میں کفنانا اور جہاں تک ہو سکے مجھے مکہ مکرمہ کے قریب لے جا کر دفن کرنا۔ شاید کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنے نیک بندوں میں داخل اور میرے اجر میں اضافہ کر دے۔ شیخ عثمان دابو بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ جدہ میں چند دن ٹھہر کر مکہ کے لیے روانہ ہوئے۔ ہماری نبض تیز چل رہی تھی، چہرے سے خوشی کے آثار ظاہر تھے، شوق و محبت ہمیں دھکے دے رہی تھی، یہاں تک کہ ہم مسجد حرام پہنچ گئے۔ قصہ بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ یہ کہہ کر شیخ عثمان چند لمحے کے لیے خاموش ہوئے، ان کی آواز بھر آ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگے کہ اللہ کی قسم، جس وقت ہماری نظر کعبہ مشرفہ پر پڑی ہے اس وقت ہمیں جو دلی سکون، قلبی لذت اور خوشی حاصل ہوئی ہے وہ کبھی بھی حاصل نہیں ہوئی۔ جیسے میری نظر کعبہ مشرفہ پر پڑی میں فوراً اللہ تعالیٰ کے لیے سجدے میں گر گیا اور شدت جذبات میں پھوٹ پھوٹ کر اس طرح رونے لگا کہ جس طرح بچے روتے ہیں۔ پھر میں نے اپنے ان ساتھیوں کو یاد کیا جنہیں مسجد حرام تک پہنچنا نصیب نہ ہو سکا۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کی اس نعمت پر اس کا شکر ادا کیا اور دعا کی کہ ان کے سفر کو قبول فرمائے، اجر و ثواب سے محروم نہ کرے، انہیں اور ہمیں راستی اور عزت کی بیٹھک میں قدرت والے بادشاہ کے پاس جگہ دے۔ دوستو، آج کوئی مومن بندہ ایسا نہیں ہے جس کا دل خانہ کعبہ کی طرف مائل نہ ہو اور وہاں حاضر ہونے کا شوق نہ رکھتا ہو۔ جو لوگ حج کو دنیاوی ضرورت کا بہانہ کر کے مؤخر کرتے رہتے ہیں ان کے لیے درس و عبرت ہے۔ جو حج کرنا چاہتا ہے وہ جلدی کرے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آدمی بیمار ہو جائے، سواری گم ہو جائے یا کوئی ضرورت درپیش آ جائے۔ حج تو فرض صاحب استطاعت پر ہے، لیکن عدم استطاعت کے باوجود اگر کوئی شخص حج کر لیتا ہے اور اس کے حج کرنے سے کسی بڑی ذمہ
ذمہ داری پر فرق نہیں پڑتا تو اس کا حج صحیح اور قابل قدر ہے۔ بس یہی لوگ ہیں جن کی کوشش کی اللہ کے ہاں پوری قدردانی کی جائے گی، اور اپنے رب کی بخشش کی طرف اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کا عرض آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، جو پرہیزگاروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آپ بھی آمین لکھیے گا، اور ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دوستوں میں شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ چاہتے چاہتے ایک بار پھر کنفرم کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل معجزہ ٹی وی آفیشیل سبسکرائب کر رکھا ہے، نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید دلچسپ ویڈیوز آپ تک پر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔